سارے سائیکٹرس ہوں سائیکولوجسٹ بھی ہوں اور ٹیچنگ انسٹیٹیوٹ میں بھی ہوں. اچھا اس کے بعد جو ہے ہم نے جو ہے مینکا کاٹا جو ہمارا سن مینٹل ہیلتھ اتھارٹی کا یہ ہے کہ ہم نے جو ریسرچ اور انسٹیٹیوٹ میں ایک پاس کرایا وہ آگے چل کر یونیورسٹی بننے جا رہی ہے سائیکولوجی انسٹیٹیوٹ آف سائیکٹری اینڈ بیہیویئر سائنس. اس میں ہم نے جو ہے ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ نرسز پیرامیڈکس کو بھی ٹرین کیا جائے اور یہ سوشولوجسٹ بھی وہاں سے تیار ہوں اور کلینکل سائیکولوجسٹ بھی تیار ہو الگ بھی جو بھی بیہیویئر سائنس میں آتی ہے تو یہ سب ایک ٹیم بنے گی تب جا کر ہمارے صوبے میں اور سارے پاکستان سے جا کے چیزیں کور ہوں گی. تو ہم یہ چاہتے ہیں اس چیزوں کو جوڑا جائے اور وی آر واچنگ ٹوورڈز دس. ہم سمجھتے ہیں صرف سائیکٹرسٹ کا کام نہیں ہے سائیکولوجسٹ اور دیگر جو ہے کا بھی کام ہے تب جا کر ہم لوگوں تک پہنچیں گے پاکستان کے. نمبر تھری بات یہ ہے کہ میں میرے خیال سے جو فیوچر آف پاکستان ہے اس میں سب مل ملاپ ہے. سوسائٹی کے لیے ہم کام کر رہے ہیں اور این جی او سے مل کر سندھ مینٹل ہیلتھ اتھارٹی گمس جاکرگنج کے یونیورسٹی اور گورنمنٹ آف سندھ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہم وہاں جو ہے دیسی ہاسپٹل کو ضلع ہاسپٹل سے تھرو ڈیلی سائیکٹری جوڑ رہے ہیں تھر میں کیونکہ وہاں جو سوسائڈ ریٹ زیادہ ہے اور خصوصاً ہمارے جو شیڈول کاسٹ یا انٹچبلس یا ہماری جو نان مسلم کمیونٹیز کا نظر ہے وہ آئی ڈونٹ نو اس پر وی آر ورکنگ آن اٹ نہیں ہونا چاہیے. اور دوسری چیزیں بھی ہم ریسرچ کی طرف جا رہے ہیں پیڈیاٹرک ریسرچز ہیں دوسری ریسرچ کی طرف جا رہے ہیں. تو گورنمنٹ آف سندھ جو ہے اس سلسلے میں سیریس ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ چیزوں کو آگے بڑھنا چاہیے سائنٹیفک وے میں اور سائنٹیفک مینس سے اور اسی کو ہم ساتھ لیں گے تو آگے بڑھیں گے. میں ونس اگین یہاں جو سائیکولوجسٹ ہیں ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور ایک بار اپنے خود نے یہاں میری محنت کی ہے میرے خلا نے محنت کی ہے دلی سے محنت کی ہے آپ کے سائیکولوجسٹ نے محنت کی ہے تو وش یو سکسیس. پر یہ کہ آپ یہ دیکھیں گے چیزیں ٹرننگ پوائنٹ پر ہیں. میں لکھنے پڑھنے والا آدمی ہوں اور میں نے برٹش آرکائو میں دو مہینے چار پانچ مہینے کتابیں بھی میں لکھی ہیں ایک ابھی لکھتا ہوں اور میں نے لندن میں برٹش آرکائو میں بہت سی چیزیں ایسی چیزیں دیکھی ہیں جو پاکستان ہسٹری میں ہضم نہیں ہونے والی چیزیں ہیں. تو یہ جو سیکنڈ ورلڈ وار نہیں ہوتی تو ہم آزاد نہیں ہوتے اور وہ فائنینشیل کرائسس اتنی ہو گئی تھی کہ برٹش آرمی کو جو ہے امریکن دے رہے تھے امریکن میں جا کر کے ان پیسے نہیں دیں گے آپ کے سولجرس کو. سو پھر ان کی اس کی وجہ سے چیزیں ایکسیڈنٹ کی چیزیں ہوئی ہیں فارچونیٹ انفارچونیٹ جو بھی ہے ہم تو فارچونیٹ کہیں گے بالکل کیا. تو کہنے کا مطلب ہے کہ اس وقت جو کووڈ کے بعد ٹرننگ پوائنٹ ہے ہسٹری اور چیزیں کچھ نہ کچھ ہونے جا رہی ہیں انٹرنیشنلی نیشنلی باؤنڈریز کو ہٹ کے اندر باؤنڈریز کے باہر اور اس پر آپ یگسٹر سوچے بہت شکریہ. میں ایک سے دو منٹ کے جی میں ایک سے جی بالکل ٹھیک ہے میں ایک سے دو منٹ میں بینگ فاؤنڈر اور چیئرمین ینگ سائیکالوجسٹ ایسوسی ایشن اپنے آنریبل گیسٹ اور آڈینس کو بتاتا چلوں کہ